from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत का जो केस है उसमें चीफ जस्टिस साहब ने ये हुक्म सादिर फरमाया है कि आपने माफ़ी तो मांग ली, लेकिन ये ज़रा और ज़्यादा आप ऐसे अल्फाज लिखिए जिससे और ज़्यादा नदामत का एहसास हो और 8 तारीख को वापस आइए आप ये माफ़ीनामा ऐसे तैयार करके। फिर हम देखेंगे अगर जनरल साहब का प्रेशर आया तो फिर माफ़ी कबूल नहीं करेंगे और कोई नया सवाल खड़ा कर देंगे। अगर प्रेशर नहीं आया और इंसाफ के तकाजे पूरे करने पड़े तो आपको माफ़ भी किया जा सकता है, माफ़ कर देंगे। अच्छा देखिए, इससे पहले कि हम गहराई में उतरें, 2 बहुत अहम पॉइंट हैं जो अपने जहन में सजा लीजिए। पॉइंट नंबर 1 वो ये है कि दुनिया की हर महज़्ज़ब मुल्क में अदालत इस बात का आपको इख्तियार देती है कि अगर किसी अदालत ने आपके साथ ज़्यादती की है या आप समझते हैं फ़ैसला सही नहीं है तो आप उससे बड़ी अदालत में जा सकते हैं, मुकदमा दायर कर सकते हैं आप। ये मतलब एक नॉर्मल प्रैक्टिस है। दूसरा पॉइंट और बहुत अहम है कि अगर आपने किसी शख्स को ऐसे गिरफ्तार किया है तो आप उस पर बेपनाह टॉर्चर नहीं कर सकते, उसके साथ जिनसी तशद्दुद नहीं कर सकते, ये जुर्म है। ठीक है, ये 2 बातें जहन में रखिएगा। आप जरा गहराई में उतर के जायजा लीजिए। देखिए, इस केस में 3 फरीक हैं। अच्छा, पहली फरीक इस्लामाबाद पुलिस है जिसने बगैर वारंट के एक पढ़े लिखे प्रोफेसर को गिरफ्तार नहीं किया, अगवा किया, उसकी गाड़ी रोकी, उसके शीशों को बटों से मार के वहां से निकाल के उसको अगवा किया और फिर उस पर बेपनाह तशद्दुद किया। पहली फरीक इस्लामाबाद की पुलिस है। दूसरी फरीक जो हैं वो हैं मजिस्ट्रेट ज़ेबा चौधरी साहिबा, जिन्होंने अदालत में उसकी हालत देखी कि उससे सांस नहीं ली जा रही, उसके जिस्म पे निशानात हैं, ठीक, इतना तशद्दुद हुआ है उसको, सारी खबरें उनको पहुंची हुई थी, टीवी, अखबार, शी नोज एवरीथिंग। उसके बावजूद उन्होंने उसको हॉस्पिटल भेजने के बजाय उसका जिस्मानी रिमांड उस पुलिस को दे दिया जिसने उसकी ये हालत की थी। ये देखिए, नेग्लिजेंस का मुकदमा बनना चाहिए ये ज़ेबा चौधरी पे। अच्छा, तीसरा किरदार जो है वो पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान है। उन्होंने जब ये इतना ज्यादा जुल्म देखा तो उन्होंने कहा कि हम ये पुलिस ऑफिसर्स जो हैं, डीआईजी और ये मजिस्ट्रेट जो हैं ज़ेबा चौधरी, हम इनके खिलाफ एक्शन लेंगे। अच्छा, जब उसने कहा कि एक्शन लेंगे, एक्शन से मतलब ये नहीं कि हम मारे पीटेंगे, उसने कहा हम इनके खिलाफ कोर्ट में जाएंगे। अब मुझे बताइए जरा सच्चाई से सोच के कि इसमें कौन सी तौहीन अदालत हो गई, उसने कहां गालियां दी है, ये क्या धमकी दी है? ये धमकी है, ये कहना है कि हम आपके खिलाफ अदालत में जाएंगे, इससे ज्यादा महज़ब तरीका क्या हो सकता है? अच्छा बताइए जरा सोच कि ये कैसी अदालत है जिसने अभी तक इन दोनों फरीकैन को नहीं बुलाया, पुलिस से नहीं पूछा कि तुमने इनका अगवा क्यों किया, वारंट कहां थे तुम्हारे पास जब तुमने इनको गिरफ्तार करना चाहिए था, वो उसके बगैर तो आपके खिलाफ मुकदमा होता है ना, कि बगैर वारंट के कहां थे वो, आपने इनको अगवा किया, दूसरा चार्ज आप पे ही होगा। तीसरा ये कि आपने इनको इतना मारा, इतना तशद्दुद किया, कोई कानून इसकी इजाजत नहीं देता, और जिनसी तशद्दुद किया आपने इनके साथ, ये बात नहीं पूछ रही अदालत उनसे। दूसरे फरीक ज़ेबा से पूछना चाहिए कि आपने इसकी हालत देख कर भी ये नहीं गवारा किया कि इसको हॉस्पिटल भेज दी, आपने इसको फिर उनके हवाले कर दिया। इन दोनों को तो छोड़ दिया अदालत ने, इनसे कोई बातचीत नहीं हो रही। इनको इमरान खान को पकड़ लिया कि साहब आपने बड़ी गुस्ताखी की है, आपने ये कहा कि हम तुम्हें अदालत में ले जाएंगे, अदालत में देखेंगे मुकदमा कहां बनना चाहिए था, मुकदमा कहां बन रहा है। ये पाकिस्तानी अदालतों का हाल है। एक अमेरिकन लॉ मेकर थे बड़े मशहूर, ओलिवर मैंडेल, सॉरी माफ़ कीजिएगा, मैंडेल तो वो थे जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हारे थे, ओलिवर वेंडेल। उन्होंने किसी एक यंग वकील को अपने कोर्ट में खड़े होकर एक दिन कहा था कि दिस इज़ अ कोर्ट ऑफ लॉ यंग मैन, नॉट ए कोर्ट ऑफ जस्टिस।
اب اس ایک لائن میں بڑی حکمت، بہت بڑی چیز بنا ہے، اس کو آپ خود سوچئے کتنی خوبصورت بات انہوں نے کہی، اور لگتا ہے کہ آج پاکستانی عدالتوں پہ ان کی یہ لائن بالکل فکس ہوتی ہے، سیٹ بیٹھتی ہے۔ اچھا دیکھیے، اگر عمران خان نے توہین کی ہے تو نواز شریف، مریم خواجہ اور وہ احسن اقبال، ان سب نے بہت تعریفیں کی تھیں، یہ بہت تعریف کرتے ہیں۔ ایاز صادق، انہوں نے بہت تعریف کی ہے آپ کی، اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہوا۔ مولانا فضل الرحمان، وہ کہتا ہے یہ جرنیل اسرائیل کے ٹکڑوں پہ پلتے ہیں، اس قسم کی باتیں، وہ بہت تعریف کر رہے ہیں آپ کی۔ وہاں توہین نہیں ہوتی، نہ فوج کی نہ عدالت کی۔ اچھا، جسٹس صاحب نے فرمایا، اب آپ ذرا بڑا انٹرسٹنگ پارٹ دیکھیے، جسٹس صاحب نے فرمایا کہ عمران صاحب آپ یہاں آنے سے پہلے اگر وہاں تشریف لے جاتے تو اور اچھا ہوتا، یعنی زیبا چودھری صاحبہ کے پاس جا کے معافی طلب کر لیتے۔ یعنی یار یہ گھروں کے جھگڑے ہو رہے ہیں، یہ ہائی کورٹ کا فورم ہے، یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ گھروں میں ہوتا ہے نا، ان سے بھی معافی مانگ لو، جاؤ ماما جی سے بھی معافی مانگ لو، پڑوسی کو تم نے کہا، سب سے معافیاں منگوا رہے ہیں۔ یہ ہائی کورٹ ہے، یہ گھروں کے جھگڑے چل رہے ہیں۔ یہ عجیب سی صورتحال ہے۔ دیکھیے، ہماری عدالتیں جب تک اوپر والوں کا پریشر لینا بند نہیں کریں گی، جب تک صحیح فیصلے نہیں ہوں گے۔ ان کے کہنے پہ، اوپر والوں کے کہنے پر اربوں روپے لوٹنے والے کو 50 روپے کے کاغذ پر ملک سے جانے کی اجازت دے دی جاتی ہے، اور جو اس کی گارنٹی لیتا ہے اس سے کبھی پلٹ کے یہ نہیں پوچھتی کہ تم نے گارنٹی لی تھی، وہ واپس نہیں آیا، 2 سال ہو گئے، اب تمہیں سزا دی جائے گی، تمہیں جیل میں بند کیا جائے۔ اس کو جیل میں بند کرنے کے بجائے اس کو وہ دیکھ رہی ہیں کہ وہ وزیر اعظم ہاؤس میں جا کے بیٹھ گیا، عدالت کو کوئی اعتراض نہیں، عدالت نے کبھی نوٹس ہی نہیں بھیجا۔ یہ کیسی عدالتیں ہیں؟ دیکھیے، یہ بات آپ مانیے، سچ کو ماننا پڑے گا آپ کو کہ پاکستان کو سیاستدان تو چور ہیں، انہوں نے نقصان پہنچایا، اس سے بھی زیادہ گہرا نقصان ججز اور جرنیل نے پہنچایا ہے۔ جب تک یہ جرنیل جو ہے نا ان پہ پریشر ڈالتے رہیں گے، یہ عدالتیں ٹھیک کام نہیں کریں گی، اور جب تک ججز جو ہیں وہ سیاسی جماعتوں سے انسپائرڈ ہوتی رہیں گی، ان سے رشوت لیتی رہیں گی، تو جب تک یہ عدالتیں صحیح کام نہیں کریں گی، اور اس سلسلے میں تاریخ لکھے گی کہ ان عدالتوں کو جو تھیں تو خراب، لیکن بہت زیادہ خراب کرنے میں رشوت اور پیسہ لگایا ہے ان کے منہ کو نواز شریف نے۔ اور عدلیہ میں ایک شخص کا نام کبھی نہیں بھولیں گے، اس کا نام ہے جسٹس منیر، جس نے خواجہ ناظم الدین صاحب کی گورنمنٹ کو فارغ کیا تھا، اور اس کا ایک بڑا دلچسپ قصہ ہے کہ وہ اتنے کرپٹ تھے جسٹس منیر کہ ان کی قبر پہ اکثر دیکھا گیا کہ کوئی جوتا رکھا ہوتا ہے، تو ایک دن وہ قبر گورکن نے اس کو جا کے پکڑا کہ بھئی یہ آپ یہاں کے اس کی قبر پہ ایک جوتا رکھ کے کیوں چلے جاتے ہیں؟ تو اس سے جب پوچھا گیا، وہاں پہ چند لوگ جمع ہو گئے کہ بھئی جوتا کیوں رکھ کے جاتے ہیں آپ، تو بابا جی بولے اس نے ایسا غلط فیصلہ دیا تھا کہ میرا سارا خاندان اجڑ گیا تھا، اور میں یہ جوتا یہاں رکھ کے جاتا ہوں، اور روز فرشتے آتے ہیں اور اس جوتے سے اس کی ٹھکائی کرتے ہیں۔ یہ کردار ہے آپ کا، اور اس کردار کو ادا کرنے میں ان کے سروں پہ بے پناہ پریشر پیدا کیا ہے پاکستانی جرنیلز نے۔ کوئی آتا ان سے کہتا ہے نظریہ ضرورت وہ کر دو، اس کو فعال کر دو، اس کو منظور کر دو، کوئی آتا ہے وہ کہتا ہے پوری کیبنٹ میں حلف لو مجھ سے مشرف ٹائپ، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ ان کو چاہیے کہ اس کو منع کریں پہلے ہی سٹیپ پہ کہ نہیں ہم ایسا نہیں کریں گے۔ جب تک پاکستانی عدالتیں ان کا پریشر لینا بند نہیں کریں گی، سیاسی لوگوں سے رابطے نہیں توڑیں گی، اس وقت تک یہ ملک ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ آپ اس کو لکھ کے رکھ لیجئے اپنے پاس۔ ہاں، اگر یہ ٹھیک ہو جائیں، یہ پریشر لینا بند کر دیں اور یہ پولیٹیکل ایفیلیشن جو ہے اس کو توڑ دیں، پاکستان بہت تیزی سے آگے بڑھ سکتا ہے اگر عدالتیں ٹھیک ہو جائیں۔ آپ
اس بارے میں کیا خیال کرتے ہیں مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازیے، اور ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے اور اپنے دوستوں سے بھی کہیے، کیونکہ ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم ایک صحیح سچی بات جو ہے کم وقت میں آپ کے سامنے پیش کریں اور رائے عامہ ہموار کریں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔